नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। चौथा पारा सूरत आल इमरान, आयत नंबर 170 और 171। लफ्ज़ी तर्जुमा। फ़ारिहीना खुश हैं, बिमा जो कुछ आताहुमुल्लाहु दिया है उनको अल्लाह ने, मिन फ़ज़्ले ही अपने फ़ज़ल से, वयस्तबशिरूना और खुशियाँ मना रहे हैं, बिल्लाज़ीना उन लोगों के लिए, लम नहीं, यलहक़ू जो मिले, भी मिन से, मिन खल्फ़िहिम जो उनके पीछे हैं, अल्लाह के नहीं खौफ कोई खौफ होगा, अलैहिम इन पर, वला और ना ही हों वो यहज़ानून और ना ही वो गमगीन होंगे। यस्तबशिरूना खुशियाँ मनाते हैं, बेनेमाती नेमत पर, मिनल्लाहि अल्लाह की, व फ़ज़लिन और फ़ज़ल पर, व अन्नल्लाह ये कि बेशक अल्लाह ताला ला नहीं युज़ी ज़ाया करता अजर मोमिनीन मोमनों का। अल्लाज़ीना जिन लोगों ने इस्तजाबु हुक्म माना, लिल्लाहि अल्लाह का, व रसूली और रसूल का, मिन बाद इसके बाद, मा आसाबहुम कि आ पहुँचे उनको, करहुम ज़ख़म, लिल्लाज़ीना उन लोगों के लिए जो ahsanu नेकुकार हैं, मिनहुम इनमें से, वत्तक़ौ और परहेज़गार हैं, अजरुन अज़ीम बड़ा अजर है उनके लिए। फरमाया इस पर बहुत खुश हैं, यानी शुहदा की आयत चल रही हैं, इस पर बहुत खुश हैं जो इन्हें अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से दिया, और इनके बारे में भी बहुत खुश होते हैं जो उनके साथ इनके पीछे से अभी नहीं मिले, कि इन पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। वो अल्लाह की तरफ से अज़ीम नेमत और फ़ज़ल पर बहुत खुश होते हैं, और इस बात पर कि बेशक अल्लाह मोमनों का अजर ज़ाया नहीं करता, बेशक अल्लाह मोमनों का अजर ज़ाया नहीं करता। और वो जिन्होंने अल्लाह और रसूल का हुक्म माना, इसके बाद कि इन्हें ज़ख़म पहुँचा, इनमें से इन लोगों के लिए जिन्होंने नेकी की और मुत्तकी बने, बहुत बड़ा अजर है। यानी अपने जिन मुसलमान भाइयों को जहाद फ़ी सबीलिल्लाह में मशगूल छोड़ आए हैं, इनका तसव्वुर करके खुश होते हैं, सुभान अल्लाह, कि इनको भी हमारी तरह पुरलुत्फ़ और बेखौफ व ख़तर ज़िंदगी हासिल होगी। यही एक मोमिन की शान है कि वो दूसरे मोमिन के लिए भी वही पसंद करता है जो अपने लिए पसंद करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि तुम अपने दूसरे मुसलमान भाई के लिए वही चीज़ पसंद ना करो जो तुम अपने लिए पसंद करते हो। तो वो ख़ुद तो शहीद हो गए, और अगर पीछे जो उनके साथ जहाद कर रहे थे मिलकर, उनके लिए खुश हो रहे हैं कि वो भी ऐसे ही लुत्फ़ में शामिल होंगे जिसमें हम हैं, और ऐसी बेखौफ और ख़तर ज़िंदगी हासिल होगी। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से साहबे बेर माउना यानी इन 70 सहाबा के बारे में रवायत है जिन्हें एक ही दिन शहीद कर दिया गया था, और जिनके कातलों के ख़िलाफ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कनूत में 1 माह तक बद्दुआ की थी और लानत भी फरमाई थी। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, इनके बारे में कुरान मजीद में ये अल्फाज भी नाजिल हुए थे जो बाद में मनसूख हो गए थे। हमारी तरफ से हमारी कौम तक ये बात पहुंचा दो कि हमने अपने रब से इस तरह मुलाकात की है कि वह हमसे खुश है, उसने हमें भी खुश कर दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सैयदना समरा बिन जंदब रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने आज रात ख्वाब में देखा कि 2 शख्स आए और मुझे एक दरख्त पर चढ़ा ले गए, फिर वो मुझे एक खूबसूरत और बेहतरीन घर में ले गए जिससे ज़्यादा खूबसूरत घर मैंने नहीं देखा। इन दोनों आदमियों ने मुझे बताया कि ये घर शुहदा का है। अल्लाह हमें भी शहादत पर अता फरमाना, आमीन सुम्मा आमीन।
سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، انہوں نے معرکہ نہاوند میں ایرانی لشکر سے مخاطب ہو کر فرمایا، ہمیں ہمارے نبی اور ہمارے رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ ہم اس وقت تک تم سے لڑتے رہیں جب تک کہ تم اللہ کی عبادت نہ کرنے لگو یا جزیہ دینا نہ قبول کر لو، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے رب کی طرف سے ہمیں یہ بھی خبر دی ہے کہ ہم میں سے جو کوئی جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہوئے شہید کر دیا گیا وہ بہشت بری کی ایسی نعمتوں میں پہنچ جائے گا جو اس نے کبھی نہیں دیکھی، اور جو کوئی زندہ بچ گیا تو وہ تمہاری گردنوں کا مالک بنے گا۔ سبحان اللہ۔ مومن اگر شہید ہو گیا مجاہد تو بھی اس کا بہت اعلیٰ درجہ، اور اگر وہ غازی بن گیا تو پھر بھی بہت اس کا اجر اور ثواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ کوشش کیا کریں جہاد میں اپنا حصہ ڈال سکے، جیسے بھی ڈال سکے، جان سے، مال سے، جیسے بھی ہو سکے، اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر، اس کو دین کو سر بلند کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں ہے، ہمیں اللہ کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم اگر یہ کام نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے بے شمار مخلوق ہے، اور اللہ تعالیٰ جس سے چاہیں گے کام لے لیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں فاسق اور فاجر سے بھی اپنا کام لے لیتا ہوں۔ تو دعا کیا کریں اور کوشش کیا کریں کہ ہم وہ کام کریں کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ کسی کو بھی متعین کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دین کو پھیلانے میں، لوگوں تک حق بات پہنچانے میں ضرور کوشش کیا کریں۔ جہاد، ہر طرح کا جہاد کرنے کی کوشش کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اور جس طرح کے جہاد میں ہم مصروف ہیں اللہ تعالیٰ اس میں ہماری مدد فرمائے اور خاص مدد فرمائے۔ جب مشرکین جنگ احد سے واپس ہوئے تو راستے میں انہیں خیال آیا کہ ہم نے تو ایک نہایت سنہرا موقع ضائع کر دیا۔ مسلمان شکست خوردگی کی وجہ سے بے حوصلہ اور خوف زدہ تھے، اور ہمیں اس سے فائدہ اٹھا کر مدینے پر بھرپور حملہ کر دینا چاہیے تھا تاکہ اسلام کا یہ پودا اپنی سرزمین مدینہ ہی سے نیست و نابود ہو جائے۔ ادھر مدینہ پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اندیشہ ہوا کہ شاید وہ پلٹ آئیں۔ لہٰذا آپ نے صحابہ کو لڑنے کے لیے آمادہ کیا۔ آپ کے کہنے پر صحابہ تیار ہو گئے۔ مسلمانوں کا یہ قافلہ جب مدینہ سے 8 میل کے فاصلے پر واقع حمراء الاسد پر پہنچا تو مشرکین کو خوف محسوس ہوا، چنانچہ ان کا ارادہ بدل گیا اور وہ مدینے پر حملہ آور ہونے کی بجائے مکہ واپس چلے گئے۔ آیت میں مسلمانوں کے اسی جذبہ اطاعت کی تعریف کی گئی ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں، میں نے عروہ سے کہا، اے بھانجے، تیرا باپ اور نانا زبیر اور ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی ان لوگوں میں سے تھے جن کا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ذکر کیا ہے، یعنی یہی آیت جو ہم نے ابھی پڑھی۔ ہوا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب احد کے دن تکلیف پہنچی اور مشرکین واپس چلے گئے تو آپ کو خدشہ لاحق ہوا کہ کہیں وہ دوبارہ واپس نہ آ جائیں۔ تو آپ نے فرمایا، کون ہے جو ان کے تعاقب میں جائے؟ تو آپ کے اس ارشاد پر 70 صحابہ نے لبیک کہا، ان میں ابو بکر اور زبیر رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ الحمدللہ، بہت خوبصورت آیات سورۃ آل عمران کی۔ ثم الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ دین کو سمجھنے کی اور ان آیات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا سینہ فراخ کرے کہ ہم ان آیات کو سمجھ سکیں اور سمجھ کر اپنے عمل میں لا سکیں، کیونکہ یہ قرآن صرف اور صرف پڑھنے کے لیے نہیں آیا، یہ کتاب ہدایت ہے ہمارے لیے۔ تو اس کے لیے جب ہم پڑھتے جائیں، سنتے چلے جائیں، تو ساتھ ساتھ ہی اس پر عمل کے لیے کوشش بھی کرتے چلے جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تمہاری کوششیں ہی دیکھوں گا کہ کس کام میں تم نے کتنی کوشش کی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو دیکھ رہے ہیں، تو دیکھیں، آپ ذرا خود پر غور کریں کہ یہ سارا دن مصروف جو گزرتا ہے تو وہ کس مصروفیت میں گزرتا ہے،
کس کام میں ہم کوشش میں لگے رہتے ہیں اور دل و جان سے اس میں مصروف رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو دین کی طرف موڑ دیں اور دنیا بھی بہترین کر دیں اور آخرت بھی۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔